اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی میں بہتریاں لانے کی توفیق دے. واقعی زندگی بڑی کمزور ہے, سنتے ہیں لیکن بندہ یقین نہیں آتا, زندگی کے لالچ بڑے ہیں. ایک لمحے میں, شاید ایک لمحے سے بھی کم وقت میں زندگی کتنی تبدیل ہو سکتی ہے, اس کا احساس مجھے پرسوں ہوا. اللہ کرے یہ احساس ہمارے دلوں میں پکا ہو جائے اور ہم اپنے ارادوں کو ٹھیک کر لیں.